نفسي وفينا عذاب الخزي وفينا عذاب الميزان. يا ميرا مولا ربي وسندي ومشتري بين سيدي محمد السجاد هذا الشخصية حفظه الله تعالى الله وحده لا شريك کیونکہ فیض ہے مزید بدلے کے سبھی فرمائے اللہ پاک اس آستانے کو تا قیامت ساجد آباد فرمائے اللہ پاک اس آستانے کو فیض ہے مزید برکتیں ہم سبھی فرمائے یا میرا مولا اس ولی کامل کے قدم کی برکت سے یا میرا مولا جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو خوشیوں میں تبدیل فرمائے جو بیمار ہے یا میرا مولا انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے یا میرا مولا حضور علیہ السلام و جلال پاک کا صدقہ ہماری اولادوں کا مستقبل روشن فرما انہیں سرکار کا سچا اور پکا غلام بنا یا میرا مولا ہم سب کو سرکار کے در کی حاضری نصیب فرما یا میرا مولا ہم سب کو سرکار کے در کی حاضری نصیب فرما یا میرا مولا ہم سب کو رنج و غم کے اسباب سے بچن سے ہر لڑائی جھگڑے سے ہر خطرے سے ہر طرح کی بیماری سے نجات عطا فرما اللهم اعنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك ولقاء حبيبك يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك وصلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.